बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 9 मई के 20 मुलज़मों को फ़ौजी अदालतों से सज़ाओं के बाद अब 2 बड़े वाक़यात क्या होने वाले हैं और इन सज़ाओं से इमरान ख़ान के उस दावे का क्या हश्र हुआ जिसमें उसने कहा था कि ये सारा फ़ाल्स फ्लैग ऑपरेशन था और पूरी पीटीआई ये बताती रही कि जितने भी तोड़ फोड़ करने वाले थे वो तो एजेंसियों के लोग थे। अमरीकी दबाव का पाकिस्तान ने क्या असर लिया है और क्या असर लेगा, और मुज़ाकरात की कहानी क्या है। मुज़ाकरात अभी तक शुरू नहीं हो सके पीटीआई और हुकूमत के दरमियान, जिसके बारे में एक बड़े अखबार ने ये ख़बर छापी है जो गलत साबित हुई है कि बैकडोर राब्तों के ज़रिए बात आगे बढ़ी है और नवाज शरीफ भी इमरान ख़ान से मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हो जाएंगे। ये इल्म नजूम पर मबनी ख़बर है और गलत है। तो ये हमारे मेन मौज़ूआत हैं और साथ ही में ज़िमनी तौर पर ये कहा जा सकता है कि 9 मई की इन सज़ाओं ने जस्टिस अतहर मिनल्ला को भी जवाब दे दिया है, जिन पर पीटीआई की मोहब्बत का दौरा बड़ी शिद्दत से पड़ा था 2 दिन पहले और अजीब मज़ा खेज़ किस्म की बातें उसने की थी। तो पहले मैं इसी का जिक्र कर दूँ। कोई केस था कत्ल का जो 7-8 साल 7 साल से ज़ेर इल्तवा चला आ रहा है। तो उसकी समाअत के दौरान अतहर मिनल्ला साहब ने जिनके बारे में ये कहा जाता है कि वो बैठे तो जज की कुर्सी पर है लेकिन वो पीटीआई के नुमाइंदे, वकील और मंदूब की हैसियत से वहाँ बैठे हैं और कोई भी मामला हो वो पीटीआई को बीच में ले आते हैं। तो इस केस में उन्होंने हुकूमत पर ये कहकर चढ़ाई की कि 7 साल से केस चल रहा है और रियासत और रियासती इदारे और हुकूमतें जो हैं वो मुखालफों को दबाने में मसरूफ़ हैं। यानी मौसूफ शायद नींद में थे या कोई और गोलियां उन्होंने खा ली थी। केस अगर मुलतवी है और उसकी समाअत नहीं हो रही, जो कि पाकिस्तानी अदालतों का तुर्रा इम्तियाज़ है कि जहाँ 50-50 साल केस चलते हैं, तो इसमें हुकूमत कहाँ से आ गई और रियासत कहाँ से आ गई। यानी क्या रियासत ने अदलिया को कहा था कि ये 7 साल तक इस केस को मत चलाओ और अब चलाना जाके। असल जो दर्द उसको जागा मिनल्ला साहब को वो ये था कि तमाम रियासती इदारे जो हैं वो सियासी मुखालफों के पीछे पड़ गए हैं और कोई काम नहीं कर रहे। सियासी मुखालफों से क्या मुराद थी? ज़ाहिर पीटीआई जिसकी मोहब्बत में वो आइन को भी भूल जाते हैं, कानून को भी भूल जाते हैं, ज़ाब्ता अखलाक को भी भूल जाते हैं, अमूमी अखलाकियात को भी भूल जाते हैं, यहाँ तक कि कॉमन सेंस को भी भूल जाते हैं। तो अब 9 मई की सज़ाओं से उनको ये जवाब मिल गया कि जिनको आप सियासी मुखालिफ कह रहे हैं वो सियासी मुखालिफ नहीं है, वो शर पसंद है, वो इंतशार पसंद है और वो दहशत गर्द है। तो उम्मीद है अतहर मिनल्ला की तसल्ली हो गई होगी। अच्छा, अब सज़ाओं के नतीजे में इमरान खान का बयानिया देखिए कैसे झूठ बेनकाब हुआ। जब ये सज़ाओं का ऐलान किया गया, सज़ाएँ सुनाई गई, ये फ़ैसला आया, तो उसके साथ ही हर मुजरिम जिसको सज़ा हुई थी उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग भी दिखाई गई कि जो कारनामे उसने अंजाम दिए वो कारनामे वीडियो पर दिखाए गए 20 के 20 मुजरिमों के साथ। तो इससे एक तो इमरान खान का ये चैलेंज वो भी दरिया बुर्द हो गया। उसने चैलेंज किया था ना, आपको याद होगा, इसने कहा था कि अगर ये हमारे कारकुनों ने किया है तो हमें वीडियो दिखाई जाए। वीडियो कहाँ है? और ये पीटीआई के सोशल मीडिया ने और पीटीआई ने काफ़ी तूफ़ान मचाए रखा कि बताओ, दिखाओ वीडियो कहाँ है। वीडियो तो है नहीं आपके पास। इसका मतलब ये है कि जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था एजेंसियों के नुमाइंदों ने किया था। तो उन्होंने 20 मुजरिमों की वो सारी वीडियो क्लिप दिखा दी जिनकी बुनियाद पर इनको सज़ाएँ सुनाई गई। तो आपको याद होगा मैंने अपने प्रोग्राम में कहा था कि वीडियो इनके पास मौजूद हैं और वो वक्त पर दिखाई जाएंगी, और चुनांचे इस वक्त ये वक्त 20 की हद तक आ गया और वो दिखा दी गई। और दूसरा, अगर ये सब कुछ एजेंसियों ने किया था, एजेंसियों के लोगों ने किया था, जैसा कि पीटीआई ये दावा करती रही है, ढोल पीटती रही है, गले फाड़ फाड़ कर चिल्लाती रही है, और इमरान खान जो कायनात का सबसे कज़्ज़ाब आदमी है उसने गैर मुल्की मीडिया को भी और पाकिस्तानी मीडिया को भी 50 मरतबा से भी ज़्यादा बार उसने ये कहा कि ये तो एजेंसियों का किया रहा है। एजेंसियों को लोग आए थे, पीटीआई के लोग तो सिर्फ एहतजाज करने गए थे। तो अब इनसे कोई पूछे कि अगर ये एजेंसियों के लोग थे और सज़ाएँ इनको हुई हैं जिनको एजेंसियों के लोग आप कहते हैं, तो फिर सज़ाएँ सुनने के बाद, इस फैसले के आने के बाद पीटीआई पर शोक क्यों तारी है, गमो गुस्सा की फ़ज़ा क्यों तारी है, क्यों कहा जा रहा है कि ये इंसाफ का कत्ल हो गया है, जुल्म हो गया है,
नाइंसाफ़ी हो गई है, आइन की खिलाफ वर्जी हो गई है, और क्यों PTI का पूरा सोशल मीडिया एक किस्म के करबल बला के माहौल से गुजर रहा है, चीख रहे हैं, रो रहे हैं, पीट रहे हैं, गुस्सा दिखा रहे हैं। अगर ये एजेंसियों के लोग थे तो अच्छी बात है, फिर तो एजेंसियों के लोगों को सज़ा हो गई, आपको तो जश्न मनाना चाहिए। तो जश्न के बजाय आपके यहाँ सफ़े मातम बिछी हुई है, फिर क्या चक्कर है? उमर अय्यूब बोल रहा है, वो अलीमा खान बोल रही है, सारे बोल रहे हैं जितने भी PTI के लीडर हैं कि ये बड़ा जुल्म हुआ है, ये 20 कारकुन। और एक प्रोग्राम में किसी साहब ने कहा कि ये ठीक है, लोगों से गलती हो गई, लेकिन इनको सज़ा इतनी ज़्यादा नहीं मिलनी चाहिए थी। ये TV पर बैठकर एक साहब ने गोल मोल से अंदाज में बात की। तो बात ये है कि ये भी झूठ है कि ये इनसे जज्बात में आकर गलती हो गई। जज्बात में आकर गलती नहीं होगी, इनको पहले से तैयार किया गया था कि आपने ये काम करना है, हमने कोर कमांडर हाउस पर हमला करना है, हमने फलां जगह पर हमला करना है, और आज ही रात इनकलाब लाना है। ये गलती करने नहीं गए थे, ये इनकलाब लाने गए थे। तो ये इमरान खान का बयानिया तो ख़त्म हो गया, और साथ ही जो ISPR ने इन सज़ाओं का फ़ैसला जारी करते हुए जो फ़िक्रे कहे हैं, उनमें मैसेज और मतलब पिन्हा क्या है, अया है, उनको नोट किया गया है किसी हद तक, और किसी हद तक नोट नहीं किया गया। मसलन एक फ़िक्रा उसमें ये था कि सियासत के ज़रिए दहशत गर्दी का जो उनसर है वो इसमें शामिल था, यानी कि PTI दूसरे लफ्ज़ों में एक सियासी दहशत गर्द पार्टी है। और दूसरा फ़िक्रा उसमें ये था कि इंतशार और दहशत गर्दी की सियासत का ख़ात्मा कर दिया जाएगा। इसका मतलब बिल्कुल वाज़ेह है, और लोग अगरचे इसको शायद इतने सादा सीधे अल्फाज में बयान करने से गुरेज करें एहतियातन, लेकिन मैं खुलकर बता रहा हूँ कि इसका मतलब ये है कि PTI की सियासत पर मोहर लगा दी गई है, और PTI की सियासत ताबूत में बंद करके दफन कर दी गई है, और PTI को ये सियासत नहीं करने दी जाएगी। अगर PTI ने सियासत करनी है तो उसको अपनी कायाकल्प करनी होगी, पूरे का पूरा अपना तशख़्ख़ुस बदलना होगा, जिसके लिए इमरान खान तैयार नहीं है। क्योंकि अगर वो सब कुछ ख़त्म हो गया तो फिर उस एजेंडे का क्या बनेगा जिसके तहत इमरान खान को लाया गया, और जिसके तहत अब भी इमरान खान के अंदर बाज़ हलकों की तरफ से फूंक भरी जा रही है। जैसा कि मिनल्ला का बयान है, ये तो पाकिस्तान के अंदर से लोग हैं, और कुछ पाकिस्तान से बाहर के लोग वो क्या है, रिचर्ड ग्रेनल, जिसके ट्वीट्स पर ये बड़े नाजा हैं और बड़े खुश हैं कि पता नहीं, हालांकि वो उस ग्रेनल साहब की अहमियत इतनी है कि वो वजारत ख़ारजा के उम्मीदवार थे। ट्रंप ने इनको एक तर्जमानी, वो वकील, एक किस्म का मंदूब जो है बनाकर रख दिया, टरखा दिया। और मंदूब भी किन मुल्कों का, वेनेज़ुएला का और शुमाली कोरिया का, जो कि आलमी सतह पर जो मसाइल हैं उनमें दूसरी तीसरी सफ़ के मसाइल में आते हैं, क्योंकि इस वक्त वेनेज़ुएला का कोई आलमी मसला नहीं है, और ना ही शुमाली कोरिया को इतना बड़ा मसला है। उससे बड़े मसले फ़लस्तीन हैं, नेटो है, यूक्रेन की जंग है, और इसी तरह कुछ और मसाइल भी हैं, मामलात भी हैं। और ये ग्रेनियल साहब के ट्वीट्स, वो चाहे 75,000 ट्वीट कर लें, मैं ये लिख कर देने को तैयार हूँ कि इन 75,000 ट्वीट्स का भी कोई इम्पैक्ट नहीं होने वाला है। और ये जो 9 मई की 20 मुकदमात की सज़ाएँ सुनाई गई हैं, तो ये भी एक तरह से ग्रेनियल को जवाब है, यानी ग्रेनियल को जो जवाब मिला है उसमें आप इस बात को भी शामिल कर सकते हैं। वैसे रियासती सतह पर पाकिस्तान ने अगरचे मुहतात पॉलिसी इख्तियार करने का फैसला किया, और मुहतात पॉलिसी ही इख्तियार करनी चाहिए, लेकिन जो असल खबर है वो ये है कि अमरीकी दबाव को किसी भी सतह पर कबूल नहीं किया जाएगा। तो नाज़रीन, अब एक हफ्ते के अंदर अंदर ये इतला है कि ये 20 जो जिनको सज़ाएँ सुनाई गई हैं, इनको तो आप प्यादा समझिए। अब अगले हफ्ते जो सज़ाएँ जारी होने वाली हैं उनमें कुछ प्यादे शामिल होंगे और कुछ सीनियर शामिल होंगे, बहुत सीनियर नहीं, दरमियाने दर्जे के सीनियर। और तीसरे मरहले में बड़े ज़्यादा सीनियर शामिल होंगे, जिनका ISPR के बयान में तज़किरा है कि हकीकी इंसाफ तब होगा जब 9 मई के मुजरिमों के मास्टरमाइंड और प्लानर्स, इनको सज़ाएँ मिलेंगी। तो ये प्लानर कौन थे, मास्टरमाइंड कौन थे? कुल 3 अफराद थे, फैज़ हमीद था, इमरान था और बुशरा बीबी थी। कई लोग ये कहते हैं कि नहीं जनाब, बुशरा बीबी का तो कोई ताल्लुक़ नहीं है, वो तो उन्होंने तो इमरान खान के फैसले पर तायद। ऐसा नहीं है। जो इजलास हुआ था, जिसके मिनट्स मौजूद हैं, जिसके सबूत मौजूद हैं, जिसकी शहादतें मौजूद हैं, उस इजलास में
یہ 3 لوگ تھے اور ان 3 لوگوں نے یہ سارا فیصلہ کیا تھا کہ کس طرح انقلاب لانا ہے۔ ظاہر ذمہ داریاں الگ الگ تھی۔ فیض کی ذمہ داری یہ تھی کہ اس نے وہ تمام اہداف کی فہرستیں ان کو فراہم کی کہ کس کس جگہ پر آپ نے حملہ کرنا ہے، اور ان مقامات کے گوگل میپنگ کے ذریعے جو نقشے بنائے گئے تھے وہ ان کو دیے گئے کہ فلاں جگہ پر جانے کا راستہ یہ ہے کہ اس سڑک سے ہو کر اس سڑک پر آنا ہے، اس سڑک سے ہو کر اس سڑک پر آنا ہے۔ فیض کو پتہ تھا کہ کون سی سڑکیں ہیں جہاں نسبتاً زیادہ آزادی سے سفر کیا جا سکتا ہے اور کہاں کہاں ناکے لگے ہو سکتے ہیں۔ چنانچہ ہجوم پھر انہی رستوں پر گیا، اور جو رنگ ماسٹر تھا ہر حملے کا جو گینگ لیڈر تھا، اس کے پاس یہ نقشہ موجود تھا کہ مجھے کس کس راستے سے ہو کر وہاں پہنچنا ہے۔ لاہور میں بھی لوگ لیبرٹی میں اکٹھے ہوئے، پھر ایک خاص روٹ انہوں نے اختیار کیا وہاں سے، کیونکہ یہ طے تھا۔ اور لاہور کے حملے میں وہ جس نے پتلون لہرائی تھی، اور ڈاکٹر خاتون جو ہے جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جناب ان کی عمر 80 سال ہے، ان کے ساتھ رعایت ہونی چاہیے، تو بھئی 80 سال کی عمر میں جب آپ فوجی تنصیبات پر حملے کی قیادت کریں گی تو پھر رعایت کہاں سے ہوگی؟ قانون میں تو کہیں یہ نہیں لکھا ہوا کہ اگر کوئی مجرم 80 سال کا ہو تو اسے معاف کر دینا چاہیے، ایسا کہیں نہیں ہے۔ ہاں، لمبی سزا کے بعد ہمدردی کا ایک مرحلہ ایسا آتا ہے، لمبی سزا کافی حصہ کو بھگت لے تو اس کے ساتھ فیور کی جاتی ہے اور اس کی سزا معاف کر دی جاتی ہے۔ تو ناظرین، یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ اور پھر اس میں اب جو اگلی خبر ہے، ایک تو یہ ہے نا کہ عمران خان کا مقدمہ فوجی عدالت میں چلے گا، یہ حتمی فیصلہ ہے، اس میں کوئی ترمیم نہیں ہوئی ہے اور نہ ہی ہوگی۔ اگلے مرحلے میں عمران خان کو فوجی عدالت میں پہنچایا جائے گا، اور کیسے؟ یہ جو جنرل فیض کا کیس چل رہا ہے، اس کی کچھ فارمیلٹیز پوری ہو رہی ہیں، وہ جیسے ہی پوری ہوتی ہیں عمران خان کو اٹھا کر فوجی عدالت میں ڈال دیا جائے گا، اور ٹرمپ آئے یا نہ آئے، یا کوئی اس کا مشیر ٹویٹ کرے یا نہ کرے، ان چیزوں کا ان معاملات پر کوئی اثر نہیں ہوگا، گر تک نہیں پڑنے دی جائے گی ان معاملات پر۔ اور جیسا کہ ہم نے اپنے ایک ولاگ میں ہماری بات ہوئی تھی کہ یہ جو پی ٹی آئی مطالبہ کر رہی ہے، قومی اسمبلی میں انہوں نے مطالبہ کیا کہ 9 مئی کے معاملات پر اب مٹی ڈالی جائے، اس گرد کو اب بیٹھنے دیا جائے، تو بھئی یہ گرد بیٹھے گی نہیں، یہ گرد جو ہے یہ صاف کی جائے گی۔ گرد بٹھانے کا فیصلہ کہیں نہیں ہوا ہے، گرد کو صاف کرنے کا فیصلہ ہوا، اور گرد اسی طریقے سے صاف ہوگی۔ تو ناظرین، آگے بڑھنے سے پہلے کہ اب مذاکرات کی کیا پوزیشن ہے، میں یہ بتا دوں کہ عمران خان کی جو سیاست ہے وہ تمام تر سنگین نوعیت کے جرائم اور غلطیوں پر مبنی ہے۔ اس کو جو کامیابی تھی وہ ایجنسیوں کی مرہون منت تھی، 3 جرنیلوں کی مرہون منت تھی، اسٹیبلشمنٹ کی مرہون منت تھی، عدلیہ کی ملی بھگت اس میں شامل تھی۔ اس میں عمران خان کی اپنی کسی صلاحیت کا قطعی کوئی عمل دخل نہیں تھا، لیکن جو اس نے 3 غلطیاں کی ہیں سیاست کے سیاسی اندازے کی بنیاد پر، وہ غلطیاں عمران خان کو اس کے انجام تک لے گئی، ورنہ شاید یہ اپنے انجام سے کچھ سال اور مزید وقت اس کو مل جاتا، یہ بچا رہتا۔ وہ 3 غلطیاں کیا تھی۔ سب سے پہلی بڑی غلطی اس کی تھی 9 مئی، ایک غلط اسیسمنٹ جنرل فیض نے اسے بنا کر دی کہ ہم یوں کریں گے اور انقلاب آ جائے گا، اور رات کو بلکہ انہوں نے اس منصوبے کی کچھ اطلاعات اپنے حامی اینکر پرسن اور میڈیا پرسن کو دے دی تھی۔ تو ان میں سے آپ کو یاد ہوگا کہ یہ باتیں بھی اسی دن لیک ہو گئی تھی کہ امارات میں ہیں یہ جنرل حافظ عاصم منیر صاحب، تو ان کو وہاں گرفتار کر لیا گیا ہے، اب ان کو پاکستان لایا جائے گا۔ یہ خبریں چلا دی تھی انہوں نے اپنے یوٹیوب چینلز پر اور فیس بک پر اور ٹویٹر پر، یہ خبریں چلا دی تھی۔ تو یہ انہوں نے جھوٹ نہیں بولا تھا، جو پلاننگ تھی اس کے تحت ان کا خیال تھا کہ ایسا ہو جائے گا، یعنی آج رات کو انقلاب آ جائے گا، اور جب انقلاب آئے گا تو انقلابی حکومت جو ہے وہ یہاں سے متحدہ عرب امارات کو یہ آرڈر بھیج دی گی کہ یہ آدمی ہمارا مجرم ہے، اس کو گرفتار کر لو۔ تو اس کی بنیاد پر انہوں نے، ان میں ایک تو بہروز سبز باری بھی تھا، وہ ٹی وی ایکٹر جو تھا، اس نے بھی یہ خبر نشر کی تھی، کچھ اور لوگوں نے بھی اپنے ٹویٹس میں یہ اطلاعات دی تھی کہ یہ اتنے فلاں گرفتار ہو جائیں گے اور گرفتار ہونے والے ہیں، یا اس طرح کی کوئی باتیں انہوں نے کی تھی۔ تو 9 مئی کا سارا اندازہ غلط نکلا۔ اس کے بعد انہوں نے دوسرا کئی بیچ میں بہت سارے بلنڈر کیے، وہ وزیر آباد والا لانگ مارچ بھی ان کا بلنڈر تھا، جس میں ٹوٹل 1,500 لوگ تھے، اور وہ قاتلانہ حملہ بھی ان کا بلنڈر تھا، کیونکہ وہ انہی کے گلے پڑنے والا ہے، فیض کے گلے پڑنے والا ہے، عمران خان کے گلے پڑنے والا ہے۔ پھر وہ صحافی کا قتل بھی عمران خان کا، ارشد شریف کا جو قتل تھا وہ بھی عمران خان کا بلنڈر تھا،
کیونکہ پلاننگ تو یہ تھی کہ یہ قتل کر کے حافظ عاصم منیر اور ISI کے چیف کے سر پر ڈال دیا جائے، تو یوں قتل ہوا تھا۔ اور قتل کرنے والے سب کو پتہ ہے کہ ایک ٹی وی چینل کا مالک ان میں شامل ہے، اور عمران خان ان میں شامل ہے، فیض حمید شامل ہے، مراد سعید شامل ہے۔ لیکن جو زیادہ یعنی امپیکٹ کے حساب سے جو بڑی غلطی تھی وہ 26 نومبر کا معاملہ تھا، جب PTI کا سارا وہ جو ایک امیج تھا جو اس نے ایک جعلی قسم کا ٹیرر بنا رکھا تھا، وہ سارا فنا ہو گیا۔ اس کے بعد اب PTI کبھی بھی کوئی بڑا دعویٰ کرنے کے قابل نہیں رہی، اور نہ ہی کبھی ایسا ہوگا کہ عوام اس کی کال پر نکلے۔ وہ جو ایک ٹیرر ہوتا ہے نا، ایک نفسیاتی ٹیرر جو اس کی میڈیا ٹیم نے بنایا ہوا تھا، اور میڈیا ٹیم سے مراد وہ ٹیم نہیں ہے جو امریکہ میں بیٹھی ہے، برطانیہ میں بیٹھی ہے اور سوشل میڈیا پر وہ بکواس کرتی رہتی ہے۔ میڈیا ٹیم سے میری مراد الیکٹرانک میڈیا، مین سٹریم قومی میڈیا کے درجنوں چینلز پر بیٹھے ہوئے ان کے 50 افراد جو رات دن PTI کے لیے زمین ہموار کرتے ہیں، اس کی سہولت کاری کرتے ہیں، میری مراد ان سے ہے۔ تو ان لوگوں نے جو ایک جعلی ٹہکا بنایا ہوا تھا کہ پتہ نہیں PTI نکلے گی تو کیا سونامی لے آئے گی اور ملک بحران کا شکار ہو جائے گا۔ آپ کو یاد ہوگا اس طرح کی پریڈکشن کی جا رہی تھی کہ 24 نومبر کو آر یا پار ہو جائے گا، اور ویسے بات تو صحیح ہے، آر یا پار تو ہو ہی گیا، یعنی PTI جو تھی وہ پار نکل گئی۔ اچھا، اب ایشو ہے کہ مذاکرات کیوں نہیں آگے بڑھ رہے؟ حکومت کی طرف سے رابطے کیے جا رہے ہیں، PTI کی طرف سے رابطے کیے جا رہے ہیں، کبھی وہ کمیٹی بناتے ہیں، کبھی یہ کمیٹی بناتے ہیں، کبھی وہ اسپیکر صاحب بلا لیتے ہیں اپنے چیمبر میں، اور اعلانات بھی ہو جاتے ہیں کہ با مقصد مذاکرات۔ PTI نے اپنی ساری شرطیں مذاکرات کے لیے ختم کر دیں۔ PTI یہاں تک جھک گئی ہے مذاکرات کرنے کے لیے کسی طریقے سے ہمیں کچھ ریلیف ملے، اور یہ سب کچھ عمران خان کی ہدایت کے مطابق ہوا، لیکن اس کے باوجود کوئی بات آگے نہیں بڑھ رہی۔ تو اس کی وجہ کیا ہے؟ اب تو خیر PTI کے رد عمل بڑا منفی قسم کا آ گیا ہے، PTI کے لیے اور مشکل ہو گیا مذاکرات کرنا۔ اندرونی کہانی صرف ایک سطر کی ہے، صرف ایک سطر کی۔ عمران خان کو یہ بات کنوے کی گئی ہے اور حکومت کے حلقوں کی طرف سے کی گئی ہے، اور یہ کوئی اتنی زیادہ اندرونی کہانی بھی نہیں ہے، کافی حد تک باہر آ چکی ہے، بہت سارے لوگوں کو اس بات کا پتہ ہے۔ اور وہ یہ بتایا گیا ہے کہ جناب مقدمات پر مذاکرات نہیں ہوں گے، باقی جتنے مطالبات ہیں ان پر ہم غور کر سکتے ہیں، معاملات کی اصلاح کے لیے غور کر سکتے ہیں، حالات بہتر بنانے کے لیے غور کر سکتے ہیں، PTI پر جو سیاسی دباؤ ہے حکومت کا اسے ہم کم کر سکتے ہیں، لیکن مقدمات پر بات نہیں ہوگی۔ اور مقدمات میں 9 مئی بھی شامل ہے، مقدمات میں وہ 190 ملین پاؤنڈ والا بھی شامل ہے، مقدمات میں وہ توشہ خانے والا بھی شامل ہے، ملاقات، یعنی مقدمات جتنے ہیں وہ رہیں گے، ان کی واپسی نہیں ہوگی۔ وہ عدالتی فیصلے ان پر جو بھی ہونے ہیں وہ ہو کر رہیں گے، ان پر ہم بات نہیں کریں گے، مذاکرات میں ان کو شامل نہیں کریں گے، اور باقی جو چیزیں ہیں وہ آپ کریں۔ اور صرف اتنا ہی نہیں، باقی چیزوں میں بھی 2 مزید باتیں ان پر واضح کر دی گئی ہیں کہ یہ 26 نومبر کے واقعات پر آپ کی مرضی کا کمیشن نہیں بنے گا، 26ویں ترمیم واپس نہیں ہوگی، اور یہ 3 چیزیں عمران خان کو بتا دی گئی ہیں۔ اب PTI جو ہے، حکومت نہیں، PTI جو ہے وہ مخمصے میں ہے، مشکل میں ہے کہ وہ کیا کرے اور کیا نہ کرے۔ کیا یہ کہہ کر مذاکرات سے انکار کر دے کہ مقدمہ، وہ انکار بھی نہیں کر سکتے، اس لیے کہ مذاکرات کے لیے انہوں نے جو نئی درخواست کی تھی اس میں انہوں نے واضح طور پر کہا تھا کہ ہماری کوئی شرط نہیں۔ آخر میں پھر انہوں نے 2 شرطوں کا اضافہ کیا کہ 26 نومبر کا کمیشن بنایا جائے اور سیاسی قیدی رہا کیا جائے۔ تو پرسوں انہوں نے وہ مطالبات بھی واپس لے لیے، پرسوں سے مراد ترسوں، 2 دن پہلے انہوں نے وہ مطالبات بھی واپس لے لیے اور کہا کہ ہماری کوئی شرط نہیں، کوئی مطالبہ نہیں۔ لیکن جب عمران خان کو یہ بات پہنچی کہ جناب اس میں یہ چیزیں حکومت کی طرف سے بتا دی گئی ہیں، تو اس نے PTI والوں کو منع کر دیا کہ آپ نے اب انتظار کرنا ہے، ویٹ اینڈ سی کرنا ہے، انکار بھی نہیں کرنا مذاکرات سے، اقرار بھی نہیں کرنا، مذاکرات کی میز پر جانا بھی نہیں ہے۔ اور چنانچہ PTI مذاکرات کی میز پر جانا نہیں چاہ رہی، اور حکومت جو ہے وہ اس کو ایسی کیا جلدی ہے، اس کو ایسی کیا مصیبت ہے کہ وہ یہ کہے کہ نہیں مذاکرات کی میز پر آؤ۔ وہ تو اس نے تو اب PTI کی چھیڑ بنا دی، انہوں نے، حکومتی حلقوں نے PTI کی یہ چڑ بنا دی ہے کہ ہاں جی ہم تو مذاکرات کے لیے تیار ہیں، جب آؤ، کب آؤ گے بھائی، انتظار کر رہے ہیں، آؤ نا۔
تو پی ٹی آئی نہیں جا رہی۔ تو یہ ہے مذاکرات کی کل کہانی۔ اس کے علاوہ جو باقی کہانی ہے وہ ساری گھڑی جا رہی ہے۔ مثلاً ایک چیز خبر یہ سامنے آئی ہے، مجھے ہو سکتا ہے یہ خبر صحیح ہو۔ خبر یہ ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ والا کیس جو ہے وہ پیر کے دن یعنی کل اس کا فیصلہ جاری نہیں ہو رہا۔ یہ اس طرح کا کوئی عدالت نے فیصلہ کیا ہے۔ لیکن میں جس جھوٹ کی بات کر رہا ہوں وہ یہ ہے، وہ جھوٹ پھیلایا جا رہا ہے، الیکٹرانک میڈیا پر پھیلایا جا رہا ہے، وہ یہ ہے کہ حکومت فیصلے کو نئے سے لکھ رہی ہے تاکہ اس میں کوئی فنی خرابی نہ ہو۔ اندازہ کرے جھوٹ کی انتہا۔ مطلب یہ ہے کہ پبلک کو کیا تصور دیا جا رہا ہے کہ یہ فیصلہ جو ہے عدالت نہیں لکھ رہی بلکہ حکومت لکھ رہی ہے، کوئی وزیر اعظم لکھ رہے ہیں، وزیر قانون لکھ رہا ہے، یا حکومت کی جو قانونی ٹیم ہے وہ مقدمے کا فیصلہ لکھ رہی ہے۔ ایسی احمقانہ بے سروپا بات کو خبر بنا کر پھیلایا جا رہا ہے۔ تو یہ ہے اس میڈیا ٹیم کی کامیابی جو ٹی وی چینلز پر موجود ہے اور مسلط ہے۔ تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔